السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة. رواه البخاري ومسلم. محترم سامعین و معزز سامعین، آج 4 رمضان المبارک 1442 ہجری مطابق 16 اپریل 2021 عیسوی رمضانی نصیحتوں کا یہ سلسلہ آپ کی خدمت میں پیش ہے. آج کی اس کلپ میں ہم آپ کے سامنے سحری کے موضوع پر کچھ ضروری باتیں پیش کرنے جا رہے ہیں. میں نے جو حدیث آپ کے سامنے ابھی پڑھی، اس حدیث میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تسحروا سحری کیا کرو، فإن فی السحور برکۃ، اس لیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سحری کرنے میں برکت ہے. اس حدیث کو امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ روایت کیا ہے. سحری کرنا سنت ہے. سحری جیسا کہ معلوم ہے کہ روزہ رکھنے کی نیت سے انسان طلوع فجر سے قبل کوئی چیز کھاتا ہے یا پیتا ہے حلال، تو اس کو سحری کہا جاتا ہے. چونکہ یہ سحر کے وقت کی جاتی ہے، اس کو اسی لیے سحری کہتے ہیں. سحری سنت ہے اور اس کا بہت بڑا فائدہ اس حدیث شریف میں یہ بات معلوم ہوئی کہ سحری کا کھانا برکت کا کھانا ہے. اسی طریقے سے جابر رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے جو مسند احمد میں صحیح سند سے آئی ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من اراد ان یصوم فلیتسحر بشیء، جو روزہ رکھنے کی نیت رکھتا ہے، ارادہ کرتا ہے، تو وہ کسی بھی چیز سے سحری کرے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے والوں کے لیے سحری کرنے کا حکم دیا، اور یہ حکم واجب کے لیے نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. کوئی بھی چیز سے سحری کرے، مطلب کھانے پینے کی کوئی بھی چیز ہو، مختصر ہو، کوئی حرج نہیں اس میں، لیکن سحری کیا کرے. سحری کی بڑی برکت ہوتی ہے، اور سحری کرنا یہ جو ہے یہود و نصارہ کی مخالفت ہے اس میں. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے جس میں آپ نے بیان فرمایا، ہمارے اور اہل کتاب کے روزے میں فصل ما بین صیامنا وصیام اہل کتاب اکلۃ السحور، ہمارے روزے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے روزوں میں فرق ہے سحری کا کھانا، مطلب ہم سحری کر کے روزہ رکھتے ہیں اور اہل کتاب بنا سحری کے روزہ رکھتے ہیں. سحری کرنے کے بڑے فائدے ہوتے ہیں، جیسا کہ آپ وہ دیکھتے ہیں کہ رمضان میں لوگ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ایک بڑی تعداد میں پڑھتے ہیں، حالانکہ فجر کی نماز ہمیشہ فرض ہے، لیکن سحری کرنے کے بعد چونکہ نماز ہوتی ہے تو اس سحری کی یہ برکت ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کو رمضان میں فجر کی جماعت میں نظر آئیں گے. سحری چھوڑنا نہیں چاہیے. اور جہاں تک سحری کرنے کا ایک اور ایک سنت ہے سحری کرنے میں، کہ انسان سحری میں کھجور کھائے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعم سحور المؤمن التمر. سنن ابو داؤد کی صحیح سند کی یہ روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں بیان فرماتے ہیں، مومن کی بہترین سحری کھجور ہے، مطلب کھجور کھانا. تو کھجور کھانا یہ اچھی سحری ہے. اسی طریقے سے مطلب کھجور کھانا سنت ہے سحری میں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صرف کھجور کھائیں. آپ روٹی چاول یا کھانے پینے کی کوئی بھی حلال چیز کھائیں سحری میں، اور ساتھ میں اگر کھجور بھی کھا لیں تو اس سنت پر عمل آپ کا ہو جائے گا. اسی طریقے سے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی ایک اور ایک حدیث ہے جو امام احمد رحمہ اللہ نے صحیح سند سے یا حسن سند سے اس کو روایت کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، السحور اکلۃ برکۃ فلا تدعوہ ولو ان یجرا احدکم جرعۃ من ماء یا جرعۃ من ماء فإن اللہ وملائکتہ یصلون علی المتسحرین، کہ سحری کا کھانا برکت کا کھانا ہے، لہذا تم سحری کو مت چھوڑو اگرچہ ایک گھونٹ پانی تم میں سے کوئی انسان کیوں نہ پی لے، اس لیے کہ اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے ان لوگوں پر جو سحری کرتے ہیں، اور فرشتے رحمتوں کی دعائیں کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو سحری کرتے ہیں. تو اس صحیح حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ سحری کھانا افضل ہے، سحری کھانا سنت ہے، اور اس کے بہت زیادہ فائدے انسان کو ہوتے ہیں.
اگر آپ بات کریں سحری کا وقت افضل وقت کون سا ہے تو اس سلسلے میں معلوم ہونا چاہیے کہ سحری تاخیر سے کرنا چاہیے، جیسا کہ بخاری مسلم کی مشہور حدیث جس کو زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ، تسحرنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم قام الى الصلاة قلت کم کان بین الاذان والسحور قال قدر 50 آیا، کہتے ہیں زید رضی اللہ عنہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کی، پھر آپ نماز کے لیے تشریف لے گئے، فجر کی نماز کے لیے، تو ان کے شاگرد پوچھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی سحری اور اقامت کے درمیان، یہاں اذان سے مراد اقامت ہے اس حدیث میں، سحری اور اقامت کے درمیان کتنا فرق تھا، کتنا ٹائم تھا؟ تو فرمایا حضرت زید نے، ایک آدمی جو 50 آیتوں کو پڑھتا ہے، یعنی نارمل آدمی، کوئی لمبی قراءت کرنے والا نہیں، جو متوسط درمیانی درجے کی قراءت کرنے والا جو انسان ہے، 50 آیتیں جتنی دیر میں پڑھتا ہے، جتنے منٹ میں پڑھتا ہے، چاہے وہ 10 منٹ ہو، 15 منٹ ہو زیادہ سے زیادہ، ٹھیک ہے، تو اتنے منٹ کا، یا 15 یا 20 آپ کہہ لیں، اتنے منٹ کا فرق ہوتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سحری میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فجر کی اقامت میں. تو اس حدیث شریف سے یہ بات ہمیں معلوم ہوئی کہ نبی علیہ السلام سحری تاخیر سے کیا کرتے تھے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.